السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا دوست دانش محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اسلامی فلیک۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ان غفلتوں کے بارے میں جو خواتین جو ہے نا کرتی ہے نماز کے دوران، لیکن ان کو اس کا احساس نہیں ہوتا۔ جی ہاں دوستو، عموماً تو بہت سارے غفلتیں ہیں، لیکن آج کی اس ویڈیو میں میں دو غفلتوں کو ذکر کروں گا جو خواتین کے اندر زیادہ تر پائی جاتی ہیں نماز کے دوران، لیکن انہیں اس کا احساس نہیں ہوتا۔ دوستو، اگر آپ چینل پہ نئے آئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ دوستو، حضرت امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے تمام اعمال کو، جو ان کے بڑے تھے، جو انہوں نے مقرر کیے تھے مختلف علاقوں میں، ان کو یہ پیغام بھیجا کہ آپ کے کاموں میں سب سے زیادہ اہمیت والا کام وہ نماز ہے۔ اگر آپ نماز پڑھیں گے تو گویا کہ آپ نے سارے دین کو محفوظ کیا ہے، اگر آپ نماز کو ضائع کریں گے تو گویا کہ آپ ہر کام کو ضائع کرنے والے ہیں۔ تو دوستو، نماز کی بہت زیادہ اہمیت ہے، یہی وہ نماز ہے کہ جو نماز مسلمان اور کفار کے درمیان فرق کرتی ہے۔ لیکن خواتین کے اندر اس نماز کے دوران بہت ساری غفلت ہی ہیں جس کی وجہ سے ان کی وہ نماز فاسد ہوتی ہے اور قبول ہوتی ہے، لیکن انہیں اس کا احساس نہیں ہوتا۔ آج کی ویڈیو میں ہم دو غفلتوں کے بارے میں بات کریں گے۔ جو دوسری غفلت ہے وہ بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے، اس لیے آپ نے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا ہے۔ پہلی غفلت وہ خواتین کا نماز دیر سے پڑھنا ہے۔ جی ہاں دوستو، خواتین اکثر کرتی یہ ہے کہ وہ نماز دیر سے پڑھتی ہے۔ دیکھو دوستو، اذان کا جب وقت ہوتا ہے اور اذان ہو جاتی ہے تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اب نماز کا وقت داخل ہو چکا ہے، اب ہر مسلمان، صرف وہ مرد اور حضرات نہیں جو مسجدوں میں جائیں گے بلکہ جو خواتین گھروں میں ہوتی ہے، ان کے لیے بھی یہ اعلان ہے کہ اب نماز کا وقت ہو چکا ہے، آپ نماز پڑھیں۔ لیکن خواتین کرتی کیا ہے کہ وہ نماز دیر سے پڑھتی ہے، اذان ہو جاتی ہے، اس کے بعد جب قضا ہو جاتی ہے یا قضا ہونے کا وقت قریب آ جاتا ہے تو اس وقت جو ہے نا وہ لوگ نماز پڑھتی ہے۔ اس کے اندر ایک اور بات بھی یہ آ جاتی ہے کہ خواتین اذان کا احترام نہیں کرتی ہے، کیونکہ جب اذان ہوتی ہے تو اس وقت یہ کاموں میں، مختلف باتوں میں لگی ہوتی ہے۔ حالانکہ مسئلہ یہ ہے کہ جب اذان شروع ہو جائے تو بالکل خاموش ہو جائے، اور اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں، حتیٰ کہ اگر آپ تلاوت بھی کر رہے ہیں، آپ وہ تلاوت چھوڑ دیں۔ آج مسلمان کا المیہ یہ ہے کہ تلاوت تو چھوڑ، کوئی کام چھوڑنا تو دور کی بات، بلکہ وہ جو ہے وہ بات بھی نہیں چھوڑ سکتے، بلکہ خاموش بھی نہیں رہ سکتے کہ ہم یہ اللہ کی جو ندا ہے، اعلان ہے، اس کو ہم آرام سے سن لیں۔ جو دوسری غفلت ہے وہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، عموماً اس کے اندر جو نا کوتاہی ہے وہ غفلت یہ ہے دوستوں کہ عورتوں کا لباس باریک ہوتا ہے۔ جی ہاں دوستوں، نماز تو پڑھتی ہے، پانچوں وقت نماز کی پابند ہوتی ہے، لیکن ان کا جو لباس ہوتا ہے وہ باریک ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی نماز فاسد ہوتی ہے، یا ان کی وہ چادر جو دوپٹہ ہوتا ہے جو سر پہ انہوں نے پہنا ہوتا ہے، اس کے اندر بال جو ہے وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی باریک ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی نماز نہیں ہوتی ہے۔ یا جو ہے نا، ان کے کپڑے تو ٹھیک ہوتے ہیں لیکن ان کے جو بازو ہوتے ہیں وہ گھٹوں تک نہیں ہوتے، بازو جو ہوتے ہیں وہ آدھے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی نماز نہیں ہوتی۔ حالانکہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ کپڑا جس کے اندر آپ کے جسم کا کوئی بھی حصہ نظر آئے تو آپ کی نماز نہیں ہوتی ہے، اور اسی طرح آپ کی وہ چادر جو باریک ہو، تو اگر آپ کے چادر میں آپ کے کالے بال کے جو رنگ ہے، کالے بال ہیں، وہ نظر آئیں تو آپ کی نماز نہیں ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر آپ کے بازو وہ گھٹوں تک پورے نہیں ہیں تو پھر بھی آپ کی نماز نہیں ہوتی ہے۔ عموماً دیکھا جا رہا ہے آج کل کے خواتین اکثر، بازو کے گھٹوں میں تو بہت کم، بازو تو ان کے پورے ہوتے ہیں لیکن جو باقی لباس ہوتا ہے تو وہ جو ہے باریک ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی جو نماز ہوتی ہے وہ نہیں ہوتی ہے۔ کیونکہ مسئلہ ہے دوستو، اصل جو مسئلہ ہے وہ نماز نہ ہونا کیا ہے، فاسد ہے، لیکن عورتوں کو اس کا احساس نہیں ہوتا ہے۔ وہ نماز تو پانچوں وقت پڑھ رہی ہوتی ہے، پابند ہوتی ہے، لیکن ان کا جو لباس ہوتا ہے وہ باریک ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی نماز نہیں ہوتی ہے۔ یا تو وہ لباس تو ٹھیک ہوتا ہے لیکن ان کی جو چادر ہوتی ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے جو ان کے بال ہے، ان کے جو بال ہیں وہ اس چادر کے اندر نظر آ رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی نماز نہیں ہوتی۔ اس لیے اگر یہ ویڈیو کوئی خواتین دیکھ رہی ہے تو اگر آپ کے اندر یہ غفلت ہیں تو خدا را اس کو آج سے چھوڑ دیں، اور اس غفلت سے اپنے آپ کو دور کریں اور اپنی نمازوں کو قبول ہونے کے قابل بنائیں۔ اور اگر کوئی اور مرد حضرات دیکھ رہے ہیں، ان سے درخواست یہ ہے کہ آپ اس پیغام کو اپنے گھر والوں تک ضرور پہنچائیں، کیونکہ عموماً اس کے اندر آج کل جو عورتیں، خواتین ہیں، وہ جو ہے نا ان کے اندر یہ خرابی، یہ غفلت پائی جا رہی ہے۔ تو آپ کی ذمہ داری ہے، کیونکہ آپ مسئول ہیں، قیامت کے دن مسئول سے پوچھا جائے گا، حدیث ہے نا کہ مسئول سے قیامت کے دن پوچھا جائے گا، جو ان کے ماتحت ہوتے ہیں۔ تو اب یہ شوہر ہے، اس کی ماتحت بیوی ہے، اگر باپ ہے تو اس کے ماتحت بیٹیاں ہیں، تو اس طرح سے بھائی ہے تو اس کے ماتحت بہن ہیں،
तो ये जो मतहत है इनके बारे में आपसे सवाल होगा। तो सिर्फ दुनियावी मामलों में नहीं, दीनी मामलों में भी आपसे सवाल होगा कि उनकी जो नमाज है उनमें वो नमाज ठीक नहीं थी तो आपने उनको क्यों नहीं बताया। इसलिए आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि आप अपने मातहतों को, जो आपके मातहत खवातीन हैं, घर वाले हैं, उनको आप ये पैगाम पहुँचाएँ, तो ताकि उनके अंदर अगर ये गफलत है तो उसको दूर करें। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी तो इसको शेयर ज़रूर करें ताकि हर एक तक ये पैगाम पहुँच सके। मुझे अगली वीडियो तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।